मैं आप लोगों को वही मालूमात देता हूँ जो बिल्कुल कंफर्म होता है। ये आप देख रहे हैं, ये हमारा ये दरख्त है, आप ये देख रहे होंगे, ये फल मौजूद है, ये भी है और अंदर भी 3-4 फल लगे हुए हैं। आज इसको टच करके देखा तो पता चला ये नरम हो रहा है, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये सही मानों में मिठा है, जिसको हम लोग मिठा कहते हैं आम तरीके से। ये देख रहे हैं, ये कट करके मैंने अभी वाक़ ये आप देखें, थोड़ा सा मैं दबा कर देखूँ, इसका एक एक कतरा बहुत कीमती है और बहुत ही सूदमंद और फ़ायदेमंद है। विटामिन सी से तो भरपूर होता है। बाकी बड़ी खुशी की बात थी, यहाँ ये देखें, इसमें फूल भी लग रहे हैं और जा बजा फूल लगे हुए हैं। मैं इसमें 2-2.5 माह पहले एक कटिंग लगा दी थी, काट करके देखूं, बहरहाल अगर कोई अच्छी चीज़ होगी, अच्छे नस्ल का कोई लेमन होगा तो फिर मैं इसकी तादाद बढ़ाऊंगा और इसमें कटिंग वगैरह लगाऊंगा, लगा के इसको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा किचन गार्डन में आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ और मुझे यकीन है कि आप लोगों ने हमारे चैनल को ना ये कि सब्सक्राइब किया होगा बल्कि लाइक भी कर रहे होंगे और शेयर भी कर रहे होंगे। तो मैं आप लोगों को वही मालूमात देता हूँ जो बिल्कुल कंफर्म होता है। ये आप देख रहे हैं, ये हमारा ये दरख्त है लेमन की बरादरी का। मुझे भी नहीं पता था आज तक, आज मुझे पता चला कि ये किस चीज़ का, ये कौन सा लेमन है। तो मैं कई रोज़ से सोच रहा था कि जब ये फल बड़ा हो जाए तो फिर मैं इसे काटने के बाद ही तज्ज़िया होगा। तो आज मैं जब आया तो देखा कि इसमें जो फल लगे हुआ ये लगा हुआ कि आप ये देख रहे होंगे, ये फल मौजूद है, ये भी है और अंदर भी 3-4 फल लगे हुए हैं। ये आप देख रहे हैं, यहाँ भी है फल हमारा। तो इस तरह मुख्तलिफ़ जगहों पे इसमें 4-5 फल लगे हुए हैं। इसमें से जब मैंने आज इसको टच करके देखा तो पता चला ये नरम हो रहा है, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि ये सही मानों में मिठा है, जिसको हम लोग मिठा कहते हैं आम तरीके से। ये देख रहे हैं, ये कट करके मैंने अभी आधा अपने होम मिनिस्टर को दिया है, आधा मैं लाया हूँ ताकि आप लोगों को दिखाऊँ और दिखाने के बाद फिर इसको इस्तेमाल करूँ। अभी मैंने चेक किया, इसमें जूस भरा हुआ है। ये आप देखें, थोड़ा सा मैं दबा कर देखूँ, इसका एक एक कतरा बहुत कीमती है और बहुत ही सूदमंद और फ़ायदेमंद है। विटामिन सी से तो भरपूर होता है। बाकी अब आइए, मैं चूँकि कोई इस हवाले से बात नहीं कर रहा हूँ कि इसमें क्या चीज़ है क्या नहीं है, इसकी अफादियत क्या, लेकिन इतना जानता हूँ कि ये अल्लाह ताला की एक ऐसी नेमत है कि जो महदूद, जो चंद एक नेमतों में एक ख़ास नेमत है। और ये इसमें मैंने लगा दिया था पिछले 2 या 2.5 माह पहले। मैंने एक यहाँ पे कटिंग लगा दी थी कि देखूं, जब तक इसका कंफर्म नहीं हुआ मुझे इसकी अहमियत का अंदाज़ा नहीं था। आज जब मैंने इस फल को निकाला है तो मुझे इसकी अहमियत का अंदाज़ा हुआ है कि ये तो इंतहाई सूदमंद फल है। और लोग कहते हैं कि हड्डियों में बुखार को तो इसको अगर 2-3 पीस खा लिया जाए तो उससे भी अफाका हो जाता है और बहरहाल वगैरह वगैरह। तो अब ये देख रहे हैं, ये फल हमारा यहाँ भी है और वहाँ भी फल लगा हुआ है, एक इधर भी पत्तों में छुपा हुआ है। इसके अलावा एक फल हमने काट लिया है। अभी मैंने देखा कि इसमें फूल भी लग रहे हैं, तो ये मेरे लिए बड़ी खुशी की बात थी। यहाँ ये देखें, इसमें फूल भी लग रहे हैं और जा बजा फूल लगे हुए हैं। मैं इसमें 2-2.5 माह पहले एक कटिंग लगा दी थी, काट करके देखूँ, बहरहाल अगर कोई अच्छी चीज़ होगी, अच्छे नस्ल का कोई लेमन होगा तो फिर मैं इसकी तादाद बढ़ाऊँगा और इसमें कटिंग वगैरह लगाऊँगा, लगा के इसको मैं आगे ले जाऊँगा। क्योंकि कन्फर्म ही नहीं था कि यह क्या चीज़ है, कोई जंगली है, लेमन की कोई घटिया बिरादरी है या आला बिरादरी है, कुछ नहीं पता था मैं। तो आज जब हमें इसका अंदाज़ा हो गया तो मेरी नज़र में अब इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। अभी मैं इसकी कटिंग लगाऊंगा, जैसा कि अभी मैंने बहुत सारी चीज़ों का, शरीफे का और लेमन की कटिंग काट के यहाँ पे रखा हुआ है, जैसा कि आप देख रहे होंगे। अब मैं को आज इसको कम से कम 8-10 कटिंग इसकी लगाऊंगा। ये मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि ये देखें, मैंने इसकी कटिंग यहाँ पे लगाई थी और माशाल्लाह ये कटिंग हमारा बड़े बेहतरीन तरीके से कामयाब हुआ है। ये आप देख रहे हैं, ये देखें, नए नए पत्ते भी निकल रहे हैं और ये कटिंग भी हमारा पूरी तरह कामयाब है, 100% कामयाब है। एक को मैंने चेक करने के लिए लगा दिया था यहाँ पे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इसको पौधे की शक्ल अता कर दी है। हमारी मेहनत भी रंग लाई है और अल्लाह का फजलो करम ना हो तो फिर इंसान 1 इंच भी आगे नहीं बढ़ सकता। ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि अल्लाह ताला कटे हुए शाखों में भी जड़ निकाल देता है, उसमें शाखें निकाल देता है।
تو یہ اللہ کی مہربانی ہے. بہرحال اب میں اس کو یہاں سے شفٹ کر رہا ہوں کیونکہ یہ اس کے سائے میں ہے, اب اس میں گروتھ ہونے میں دقت ہوگی اسے, تو اب میں اس کو دوسری جگہ شفٹ کرنا چاہتا ہوں. تو میں ابھی جہاں شفٹ کروں گا وہاں آپ کو لے جا کر وہاں کا منظر دکھاؤں گا. ابھی یہ آپ دیکھ رہے ہیں میں نے یہاں پہ پہلے کھڈا لگا دیا تھا. جیسا کہ میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ جب بھی کبھی کوئی بھی پودا کہیں لگانا ہو, شفٹ کرنا ہو, تو اس میں پہلے آپ کھڈا تیار کر لیں. یہ کھڈا میرا تقریباً کوئی ایک ہفتہ پہلے میں نے اس کو تیار کر دیا تھا اور اس میں گوبر ڈال دیا تھا, گوبر ڈال کے پانی ڈال دیا تھا. تو یہ دیکھ رہے ہیں اس کے گوبر اس کے اندر موجود ہے. یہ کالے کالے گوبر بھی اس کے اندر سڑ چکے ہیں. مزید ایک ہفتے میں, یوں تو میں 1 سال کا سڑا ہوا گوبر ہی ڈالتا ہوں, جیسا کہ ہمارا یہ اسٹور آپ دیکھ رہے ہیں گوبر کا. اب یہاں سے پھر لا کے جب کوئی کھڈا بنانا ہوتا ہے, کوئی پودے لگانا ہوتا ہے, تو میں پہلے کھڈے لگاتا ہوں. کھڈے لگانے کے بعد پھر اس میں گوبر ڈال دیتا ہوں لا کے, سڑا ہوا گوبر جو 1 سال پہلے کا سڑا ہوا گوبر ہے, اس گوبر کو لا کے ڈال کے پھر اس میں پانی ڈالتا ہوں. تو ہفتہ دن پہلے اس طرح کرتا ہوں. اس پروسیس سے گزارنے کے بعد مزید گوبر ٹھنڈا ہو جائے, سڑ جائے اور مٹی کے ساتھ مل جائے, اور ملنے کے بعد جب اس میں پودا لگایا جاتا ہے تو اس میں تیزی آ جاتی پودے میں. یہ دیکھیں میں نے وہاں سے لا کے مٹھے کا یہ کٹنگ ہمارا کتنا زبردست طریقے سے کامیاب ہوا. یہ آپ جڑ دیکھ رہے ہیں اس کے, ماشاءاللہ ضرور کہیے گا. یہ دیکھیں اب میں اس کو یہاں پہ لگا دے رہا ہوں. اب اس کے بعد انشاءاللہ العزیز ہمیں یقین ہے کہ, بیٹا مٹی ڈالو اس میں, ہمیں یقین ہے کہ اللہ نے چاہا تو اس برسات کے موسم میں, یہاں برسات تو بارش کا موسم تو ہے لیکن بارش ہونا نہ ہونا برابر ہے. بہت شاذ و نادر یہاں بارش ہوتی ہے. پچھلے دنوں 2 دفعہ بارش ہوئی ہلکی پھلکی, اس کے بعد سے ابھی تک بارش کا نام و نشان نہیں ہے, بلکہ دھوپ ہی دھوپ ہے. آج بھی ہم لوگ گرمی میں اور دھوپ میں جلتے ہوئے آئے گئے, اور لیکن صبح کے وقت ایسا لگ رہا تھا جیسے بارش ہوگی شدید, لیکن ایسا نہیں ہوا. تو میں نے یہاں پہ اس کو شفٹ کر دیا. مٹھے کا یہ پودا ہے جو آج مجھے پہلی دفعہ 3 سال یا 2.5 سال کے بعد مجھے پتا چلا ہے کہ یہ جو پودا ہمارا ہے وہ درخت جو ہے مٹھے کا ہے. اب اس سے میں نے جو کٹنگ لگائی تھی وہ کٹنگ ماشاءاللہ سے کامیاب رکھی ہے. اس کٹنگ کو میں نے کیلے کے اندر لگایا تھا, تو کیلے سے اندازہ ہوا کہ کیلے کے اندر جو کٹنگ لگائی جاتی ہے, کیلے میں نصب کر کے, جیسا کہ میں نے ابھی آزمائشی طور پہ اس کونے میں لگایا ہے جس کو آپ لوگوں نے یقیناً دیکھا بھی ہے, اور اس میں کیلے میں یا کہ ٹماٹر میں یا ایروویلا جیل میں یا اس کے علاوہ کھیرے میں 4 چیزوں میں نے لگایا ہے. وہاں آزمائشی طور پہ دیکھتا ہوں کہ کس میں جلدی کامیابی نصیب ہوتی ہے, لیکن یہ 100% کنفرم ہو چکا ہے کہ کیلے میں جو کٹنگ لگائی جاتی ہے وہ کامیاب ہوتا ہے. اور کتنا زبردست طریقے سے کامیابی اس کو ملی ہے. اور دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ اس کو جلد سے جلد تناور درخت بنائے. اور مٹھے کی چونکہ ہمارے لیے بڑی اہمیت ہے, اور یہ موسمی مٹھے اور اس کے علاوہ مالٹے وغیرہ وغیرہ, تو اس لیے میں اب اس کو بہت زیادہ اہمیت دوں گا. آج اس کی کئی کٹنگ کاٹ کے لگاؤں گا یہاں کے, جیسا کہ میں نے شریفے کا یہاں سے اس کی شاخیں کاٹی ہیں, کاٹ کے یہاں پہ میں نے کٹنگ تیار کر لی ہے, یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے. اب ان میں ٹیپ چڑھاؤں گا, ٹیپ چڑھا کے کیلے لے کر آیا ہوں, کیلے میں اس کو لگاؤں گا, لگا کے مزید جگہوں پہ اس کو لگا دوں گا. شیڈی ایریا میں جب بھی لگائیں شیڈی ایریا میں لگائیں. اگر شیڈی ایریا میں نہیں لگائیں گے کٹنگ تو خشک ہو جائے گا. اوپر سے یہ ٹیپ لگانے کا بنیادی مقصد ہوتا ہے کہ اس کی نمی, جو قدرتی نمی شاخوں کے اندر موجود ہے, وہ خشک نہ ہو, بلکہ اس کے اندر نمی برقرار رکھے. اور پھر نیچے کے حصے میں جو حصہ ہم لوگ چھوڑ دیتے ہیں جس کو ٹیپنگ نہیں کی جاتی, اس حصے کو اس لیے چھوڑ دیا جاتا ہے کہ تاکہ وہاں سے روٹ نکلے. اور اس میں کیلے اس لیے لگا دیے جاتے ہیں کہ تاکہ اس کے اندر نمی برقرار رکھے. ایک تو زمین کی نمی ہے, پانی دیا جاتا ہے, لیکن اس کے علاوہ اس لیے کیلے لگا دیے جاتے ہیں کہ تاکہ اس میں کوئی جراثیم نہ لگے اور اس میں نمی برقرار رہے. اگر ایک آدھ دن پانی دینا بندہ بھول گیا ہے تو اس میں اس کو کوئی نقصان نہ پہنچے, اس لیے کیلے یا ٹماٹر یا کھیرے یا وغیرہ وغیرہ اس طرح کی چیزیں لگا دی جاتی ہیں. تو بہرحال آج جو میں نے آپ کو دکھایا ہے یہ ہمارے مٹھے کا درخت ہے, ماشاءاللہ کامیاب ہوا ہے, اور اب یہ اور گھنا ہوگا, اور گھنا ہو رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جولائی کا مہینہ ہے, لیکن الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اور ہماری تھوڑی سی محنت ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کا صلہ جو ہمیں دیا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج ہم لوگوں نے پہلی مرتبہ اس کے مٹھے استعمال کیے گئے. ہماری وائف بھی بہت خوش ہوئی, ان کو بہت زیادہ پسند ہے, آدھا ان کو دیا, آدھا میں نے استعمال کیا ہے. لہذا یہ ہم لوگوں کے اس درخت کا پہلا پھل تھا جس کو ہم لوگوں نے آج استعمال کیا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ اب اس کو میں مزید کٹنگ لگا کر اس کو کامیابی سے ہم کنار کروں گا. اس کے 8-10 درخت ہمیں تیار کرنا ہے. اگر کوئی لینا چاہے تو 2 مہینے کے بعد آئے
آئے گا تو انشاءاللہ ہمیں یقین ہے کہ ہم اس کے قلم بھی بلکہ کٹنگ بھی کٹنگ سے جو ہم یہ پودے بنائیں گے وہ پودے ہم ان کو دے سکیں گے. وما علینا الا البلاغ.